बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं इमरान खान हूँ। परवेज़ खटक साहब भी अब शहबाज शरीफ साहब के मुशीर बन गए हैं। यानी परवेज़ खटक साहब जो इमरान खान साहब के बड़े करीबी साथी थे, और जब रजीम चेंज ऑपरेशन हुआ तो उससे पहले वो इमरान खान साहब के साथ दिफा के वज़ीर थे, और पहले इमरान खान साहब के वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा भी वो रहे हैं। लेकिन अब वो इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ हो गए थे, और उन्होंने एक पार्टी भी बनाई थी, लेकिन उन्हें कामयाबी नहीं हुई, इबरतनाक शिकस्त हुई उन्हें, और अब उन्हें शामिल करवा दिया गया है शहबाज शरीफ साहब की काबीना में। इसके पीछे कहानी क्या है, मैं ज़रा वो ढूंढ रहा था कि एक्चुअली ऐसी क्या मजबूरी आन पड़ी कि शहबाज शरीफ साहब को परवेज़ खटक को अपनी काबीना में शामिल करना पड़ा। तो एक मैं आपको ये बता देता हूँ कि यहाँ पे सौदेबाजी हुई है। अब तकरीबन कोई 55 के करीब की काबीना हो चुकी है। शहबाज शरीफ को मिला लें, इनके वज़ीर मुशीर मिला लें, तो लगभग 55 की काबीना है। फेडरल कैबिनेट की मैं बात कर रहा हूँ, और वो इसलिए है कि बहुत सारे नग पूरे किए गए हैं। इनमें कुछ लोग ऐसे हैं जो काबीना में शामिल किए गए जो एस्टेब्लिशमेंट ने नाम दिए थे, क्योंकि शहबाज शरीफ की आपको पता है कि कठपुतली हुकूमत है, और कठपुतली हुकूमत को बाकायदा बताया जाता है कि अब आपने ये करना है, अब आपने ये करना है। इनके ऊपर एक मॉनिटर भी लगाया हुआ है मोहसिन नकवी के तौर पे। तो कुछ नाम तो एस्टेब्लिशमेंट की जानिब से दिए गए थे, जिन्होंने एस्टेब्लिशमेंट के लिए खिदमात सर अंजाम दी। जैसे कि एक नाम जो है वो मुबारक ज़ेब का भी है। मुबारक ज़ेब को शामिल किया गया, और शहबाज शरीफ साहब का उन्हें बना दिया गया मावन खसूसी। जबकि औरंगज़ेब खिच्ची ये जनाब इमरान खान साहब के वोटों से कामयाब हुए थे। मुबारक ज़ेब भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की सपोर्ट से कामयाब हुए थे। इन्होंने इमरान खान का नाम लेकर वोट मांगे थे, लेकिन ये दोनों लोग जो है उनमें से एक वज़ीर बन गया, एक मावन खसूसी बन गया। तो खिच्ची साहब इन्होंने वोट भी डाला 26वीं आईनी तरमीम के हक़ में। ये उन लोगों में से एक है। अब परवेज़ खटक साहब को क्यों शामिल करना पड़ा, तो मैं आपको बता देता हूँ। परवेज़ खटक साहब तो इलेक्शन भी हार गए, उनके पल्ले भी कख नहीं था, या उनकी कोई ऐसी महारत भी नहीं है कि उनको मुशीर बनाना बड़ा ज़रूरी हो शहबाज शरीफ साहब के लिए। क्योंकि बाकी जो लोग उन्होंने शहबाज शरीफ साहब ने अपने साथ शामिल किए हैं, या तो वो लोग हैं जो उनके अपने ज़ाती ताल्लुकात वाले हैं, जिनके साथ ज़रा वो कंफर्टेबल रहते हैं, उन्हें शामिल किया। कुछ बंदे ऐसे भी शामिल किए गए इस कैबिनेट में जो नवाज शरीफ के थोड़े ज़्यादा करीब हैं, तो उन लोगों को भी बीच में लाया गया। नवाज शरीफ साहब का ग्रुप भी अकोमोडेट किया गया, शहबाज शरीफ साहब के बंदे भी अकोमोडेट किए गए, जबकि एस्टेब्लिशमेंट ने अपने बंदे भी अकोमोडेट किए। तो इस तरह ये मिल मिलाकर पूरी जो तादाद इस वक्त बन गई है वफाकी काबीना की, ये कोई 55 के करीब लोग हो गए हैं। लेकिन मजे की बात यह है कि परवेज़ खटक साहब क्यों? परवेज़ खटक साहब पिछले कुछ दिनों से उनकी तबीयत ज़रा सेट नहीं जा रही थी, और इस बात का कभी अंदेशा था कि परवेज़ खटक साहब किसी वक्त फट ना पड़े, और वो ये ना बताएं कि उनके साथ क्या किया गया और कैसा जुल्म और जबर उनके साथ किया गया। उन्हें कहा गया कि पार्टी बनाओ तो हम आपको इलेक्शन जितवाएंगे, लेकिन उनसे पार्टी भी बनवा दी और उनको इलेक्शन भी नहीं जितवाया जा सका। तो उनकी जो कमियां कोताहियां थी परवेज़ खटक साहब के हवाले से जो हो गई थी, उनको पूरा करने के लिए या उनके नुकसान का अदाला करने के लिए फ़िलहाल उन्हें शहबाज शरीफ का एडवाइज़र बनाया गया है। कल को ये आदमी जो है वो पाकिस्तान का वज़ीर दिफा था। अगर ये इमरान खान के साथ रहते, थोड़ी तकलीफ बर्दाश्त कर लेते, तो बहुत मुमकिन है कि फ्यूचर में परवेज़ खटक साहब जो है वो किसी और बड़े ओहदे के ऊपर मौजूद होते। लेकिन उन्होंने इमरान खान साहब को छोड़ दिया, और अब शहबाज शरीफ साहब जैसे कमज़ोर वज़ीर आज़म के साथ बतौर मुशीर, ये वैसे डिज़र्व नहीं करते थे खटक साहब, लेकिन उन्होंने ये ओहदा कबूल किया है। अब आप देखें मज़े की बात, इमरान खान साहब के जिस जिस साथी के साथ या जिस जिस सियासतदान जो इमरान खान के साथ था, उसके ऊपर गंद उछाला PMLN ने, वो सारे के सारे उन्होंने ले लिए। मज़े की बात आप देखें, अलीम खान को ये कहते थे ये कब्जा ग्रुप है, आज कहाँ पे है? PMLN के साथ। जहांगीर तरीन को ये कहते थे कि ये शुगर माफिया है, आज कहाँ है? PMLN के साथ। परवेज़ खटक को ये कहते थे कि ये वो करप्ट आदमी है वज़ीर आला जिसने पता नहीं मालम जब्बा किया है, और बहुत सारे और इनके ऊपर करप्शन के एलिगेशंस लगाते थे। हालांकि मैं उनमें नहीं मानता। परवेज़ खटक ने बहुत अच्छा काम किया था जब वो वज़ीर आला थे खैबर पख्तूनख्वा के। तो परवेज़ खटक भी आज कहाँ है जिनके ऊपर ये करप्शन के इल्ज़ाम लगाते थे? PMLN के साथ। ओन चौधरी जिनके ऊपर बड़े घटिया और गलीज किस्म के इल्ज़ाम लगाते थे, तो ओन चौधरी आज कहाँ पे है? शहबाज शरीफ साहब की काबीना में PMLN के साथ। सरवर खान वज़ीर हवाबाजी जिनके ऊपर बड़े इन्होंने एलिगेशन लगाए थे, आज कहाँ पे है? इन्हीं के साथ। उस्मान बुज़दार जिसके बारे में ये कहते थे कि उस्मान बुज़दार ने तबाही फेर दी, ये कर दिया, वो कर दिया। तो जो कुछ भी ये इल्ज़ाम लगाते थे फराह खान पे, या जो इल्ज़ाम लगाते थे बुशरा बीबी पे, वो सारी चीज़ों को ये उस्मान बुज़दार के साथ जोड़ते थे ना। असल मुजरिम तो उस्मान बुज़दार था, तो आज उस्मान बुज़दार कहाँ है? उसके ऊपर तो कोई एलिगेशन अब नहीं लगाते, क्योंकि वो भी उसी तरफ है। तो मामला ये है कि जिस जिसको इन्होंने बुरा कहा, वो सारी बुराइयां ये अपने साथ अपने घर लेकर चले गए, और इमरान खान साहब आज भी वहीं खड़े हैं जहां कल खड़े थे, और वो डील करने पे तैयार नहीं है, जो बात अभी तक की समझ आ रही है। सिंपल ये है कि इमरान खान साहब डील नहीं कर रहे। नादरीन, एक और खबर आई है
اور وہ خبر یہ ہے کہ میں نے آپ کو پچھلے ویلاگ میں بتایا تھا کہ شہری آزادیوں کے حوالے سے پاکستان کی 3 درجے تنزلی ہوئی ہے، اور یہ امریکہ سے فریڈم ہاؤس کی رپورٹ ہے، اور وہ رپورٹ یہ بتاتی ہے کہ شہری آزادیوں کے معاملے پر پاکستان کی 3 درجے تنزلی ہوئی ہے۔ یعنی پاکستان میں پہلے شہری آزادیاں کچھ بہتر تھیں، لیکن 2024 میں یہ معاملہ نیچے کی طرف گیا ہے موجودہ حکومت آنے کے بعد۔ اب جناب ایک اور انڈیکس آیا ہمارے پاس، ڈان کی خبر کے مطابق اکانومسٹ انٹیلیجنس یونٹ کے جاری کردہ ڈیموکریسی انڈیکس کے مطابق جمہوریت کی درجہ بندی 2024 میں جو اس کے بارے میں پوری ایک رپورٹ آئی ہے، اس میں پاکستان کی 6 درجے تنزلی ہو گئی ہے، اور یہ جو دنیا کے 10 بدترین کارکردگی دکھانے والے ممالک ہیں اس کے اندر سے ایک پاکستان بھی شامل ہے۔ یعنی اس رپورٹ میں 165 ملکوں کا جائزہ لیا گیا، اور اس جائزے کے بعد جو ایک تفصیلی رپورٹ بنائی گئی، اس رپورٹ کے مطابق پاکستان میں بدترین کارکردگی دکھائی ہے جمہوریت کے حوالے سے۔ یعنی پاکستان میں جو جمہوریت کی درجہ بندی ہے اس میں پاکستان مزید 6 درجے نیچے چلا گیا ہے۔ اس کی بہت ساری تفصیلات ساتھ میں لکھی ہوئی ہیں کہ کن ممالک کے ساتھ کیا ہوا، ایشیا میں کیا ہوا، اوورآل پوری دنیا میں کیا ہوا، کون سے ممالک سب سے بدترین رہے، کون سے ممالک جو ہیں وہ اس میں بہتر پرفارم کر گئے۔ تو یہ ساری رپورٹ بڑی تفصیلی آئی ہوئی ہے، میسر بھی ہے، انٹرنیٹ پہ آپ پڑھ سکتے ہیں، لیکن اوورآل جو اس کی رپورٹ بتا رہی ہے وہ یہ بتا رہی ہے کہ جمہوریت کا انڈیکس 2024 پاکستان 6 درجے مزید نیچے گراوٹ کا شکار ہو گیا ہے۔ پاکستان میں جمہوریت کو ایک بڑا دھچکا پہنچا ہے۔ اب جناب اس ملک میں جہاں پہ جمہوریت لگاتار انڈرمائن ہو رہی ہے، جہاں جمہوریت لگاتار تباہ کی جا رہی ہے، وہاں پہ ایک سٹیٹمنٹ آیا، اور ایک ایسی شخصیت کی جانب سے آیا جس کا جمہوریت پہ بولنا کبھی نہیں بنتا۔ یعنی پاکستان میں کوئی بھی جمہوریت پہ بولے وہ بول سکتا ہے، حتیٰ کہ میں یہ کہتا ہوں کہ ڈکٹیٹر بھی اگر جمہوریت پہ بات کرنا چاہے تو وہ کر سکتا ہے، لیکن جو کچھ اس جمہوریت کے ساتھ سکندر سلطان راجہ صاحب نے کیا ہے ان کا بولنا نہیں بنتا، کیونکہ جمہوریت کی جو بیس ہے وہ عوامی انتخابات پہ ہوتی ہے، کہ عوامی رائے کے اوپر ہوتی ہے، کہ جمہور کی آواز، اور وہ ووٹنگ کے ذریعے سے ہوتی ہے۔ اور جو ووٹنگ کے ساتھ کیا ہے سکندر سلطان راجہ صاحب نے، ان کا تو جمہوریت کے اوپر لیکچر دینا یا بات کرنا بنتا ہی نہیں ہے۔ اب ان کا ذرا سٹیٹمنٹ آپ چیک کیجئے کہ انہوں نے کہا کیا۔ وہ یہ کہتے ہیں جمہوریت اس وقت پروان چڑھتی ہے جب ہر آواز سنی جائے۔ یعنی وہ کہہ رہے ہیں کہ ہر آواز سنی جائے، چھوٹی سے چھوٹی آواز جو ہے اس کو بھی سنا جائے، سکندر سلطان راجہ صاحب کا فرمان ہے۔ لیکن بات یہ ہے کہ پاکستان کی جو سب سے بڑی آواز تھی، پاکستان تحریک انصاف، اس کو سننے سے انکار کس نے کیا؟ سکندر سلطان راجہ صاحب نے۔ ان کے کاغذات نامزدگی تک ان کے دفتروں میں چھینے گئے سکندر سلطان راجہ صاحب کے دور میں، اور آج وہ جمہوریت کے اوپر درس دے رہے ہیں، تو ان کا تو جمہوریت کا نام لینا یا جمہوریت کے بارے میں بات کرنا تک نہیں بنتا۔ ناظرین، ایک طرف تو جمہوریت میں پاکستان میں جو ہے وہ گراوٹ آئی ہے، کوئی شعبہ ایسا نہیں ہے جو پاکستان کا آگے بڑھ رہا ہو، جہاں پہ پاکستان ترقی کر رہا ہو۔ حتیٰ کہ یہ ایک اور رپورٹ ہے میرے پاس، اور یہ رپورٹ بتا رہی ہے کہ صرف جنوری کے مہینے میں 63,000 افراد پاکستان کو چھوڑ کر چلے گئے۔ مشیر خزانہ خیبر پختونخوا مزمل اسلم نے کہا کہ موجودہ حکومت میں لاکھوں افراد نے ملک چھوڑنے کا جو ہے وہ فیصلہ کیا، اور وہ ملک چھوڑ کر چلے گئے۔ انہوں نے بتایا کہ شہباز شریف حکومت میں ملک سے 20 لاکھ لوگ ہجرت کر کے چلے گئے۔ جب پڑھے لکھے لوگ، تربیت یافتہ لوگ ملک چھوڑ کر چلے جائیں گے تو کیا خاک ملک ترقی کرے گا؟ انہوں نے کہا کہ ترسیلات میں اضافہ ملک کی ترقی نہیں بلکہ پستی کی نشاندہی کر رہا ہے۔ رواں سال جنوری میں 63,000 افراد پاکستان چھوڑ کر نوکری کے لیے پاکستان سے باہر چلے گئے۔ وزیر اعظم اور وزراء شرمندہ ہونے کی بجائے بے روزگاری ختم ہونے کی مبارکبادیں دے رہے ہیں۔ اب اس میں جو ہے وہ ایک چیز میں آپ کے سامنے اور رکھتا ہوں، آپ اندازہ کریں نا کہ یہ جو وزراء کی تعداد میں اضافہ کیا گیا، یہ ایسے وقت میں کیا گیا ہے جس وقت پاکستان چھوڑ کے اس لیے باہر جا رہے ہیں کہ یہاں نوکریاں نہیں مل رہی۔ یعنی اس ملک میں عام پاکستانیوں کے لیے نوکریاں ہیں نہیں، اور جو وزراء ہیں ان کی فوج کے اندر اضافہ کیا جا رہا ہے۔ IMF یہ تو پوچھتا ہے پاکستان سے کہ یہ کیوں کیا، وہ کیوں کیا، یہاں خرچہ کیوں بڑھایا، لیکن ایک ایک وزیر کے اوپر کتنا خرچہ ہوتا ہے اس کے اوپر IMF حساب نہیں لیتا۔ یعنی دنیا کے بڑے بڑے ملکوں میں اتنے وزراء نہیں ہیں جتنے وزراء ہم پاکستان جیسے ایک غریب ملک کے اندر پال لیتے ہیں، اور یہ جتنے وزراء بنائے گئے ہیں ان میں سے اکثریت کی ایکسپرٹیز ہے ہی نہیں وزارتوں کے اندر۔ انہیں صرف وزیر اس لیے بنایا گیا ہے تاکہ انہیں راضی رکھا جا سکے اور حکومت کو لمبا کھینچنے کی کوشش کی جا سکے۔ اب وہ یہ جو مرضی کر لیں، کتنا کہ لمبا کھینچ لیں گے، ایک حد تک کھینچ سکتے ہیں، اس سے آگے یہ حکومت تو جا نہیں پائے گی۔ خبریں تو آ رہی ہیں، کچھ لوگ ایسی باتیں بھی کر رہے ہیں کہ شاید بہت جلد پاکستان ایک الیکشن کی طرف بڑھے گا، کیونکہ الیکشن کروانے کے علاوہ پاکستان کے پاس دوسرا کوئی اور راستہ نہیں ہے۔ میاں نواز شریف صاحب نے جناب سٹیٹمنٹ دیا ہے، بڑے عرصے کے بعد میاں صاحب نکلے اور نکل کے انہوں نے بات کی ہے۔ ایک تو میں اس سٹیٹمنٹ کو احسن اقبال صاحب کے ایک سٹیٹمنٹ کے ساتھ ملا کے پڑھنا چاہوں گا۔ پہلے احسن اقبال صاحب کیا کہہ رہے ہیں ذرا وہ سن لیں آپ۔
وہ کہہ رہے ہیں رمضان المبارک کے بعد میاں نواز شریف ملک کے چاروں صوبوں کا دورہ کریں گے. پنجاب کے جلسوں میں شہباز شریف اور مریم نواز بھی شرکت کریں گے. جلسے پارٹی کی عوامی حمایت کو مزید مضبوط بنائیں گے. بات یہ ہے کہ کلے ہیں جناب، آپ جہاں مرضی جلسہ کریں، چاہے رائے کے اندر جلسہ کریں، چاہے کسی سڑک پہ جلسہ کریں، چاہے کسی پلاٹ پہ جلسہ کریں، چاہے کسی شادی ہال میں جلسہ کریں، چاہے اپنے گھر کے اندر جلسہ کریں، آپ کر سکتے ہیں، کیونکہ آپ کو اکیلا چھوڑ دیا گیا ہے میدان میں. اس وقت جو ریس کا میدان ہے اس میں نواز شریف کو اکیلا چھوڑا گیا ہے کہ میاں صاحب نس لو پج لو، اگر آپ رینگتے ہوئے بھی جائیں گے تو آپ پہلے نمبر پہ ہی آئیں گے، کیونکہ باقی سارے جو پلیئرز ہیں جو میاں صاحب کے ساتھ مقابلہ کر سکتے ہیں ریس کے میدان میں، انہیں تو میدان سے باہر کر دیا گیا ہے. اور اس میدان کا جو سب سے بڑا کھلاڑی ہے اس کو جیل میں بند کر دیا گیا ہے، اور اس کی پارٹی کو تو بالکل اجازت ہی نہیں ہے ایک چھوٹا سا ورکر کنونشن کرنے کی بھی. تو جب تک آپ اکیلے کھیلتے رہیں گے احسن اقبال صاحب، آپ جیتتے رہیں گے، لیکن جیسے ہی آپ کو مقابلے میں کسی مخالف کا سامنا کرنا پڑے گا تو پھر دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جائے گا. نواز شریف صاحب کا سٹیٹمنٹ میں آپ کو بتا دیتا ہوں. نواز شریف صاحب کہہ رہے ہیں کہ جب بھی ملک ترقی کی راہ پر گامزن ہوا اسے سیاسی بحرانوں میں دھکیلا گیا. یہ نہیں بتایا کہ کس نے دھکیلا، یہ میاں صاحب نہیں بتائیں گے کہ اسٹیبلشمنٹ نے کیا، یہ کیونکہ میاں صاحب جیسے ہی اقتدار سے اتریں گے پھر بتانا شروع کریں گے کہ اسٹیبلشمنٹ نے کیا. ابھی نہیں کہیں گے، ابھی وہ انتظار کریں گے اور اسٹیبلشمنٹ کا نام لیتے ہوئے یا جنہوں نے بحرانوں کے اندر دھکیلا ان کی بات کرتے ہوئے میاں صاحب ابھی خوفزدہ رہیں گے، بات نہیں کریں گے. بہرحال یہ زاہد خان صاحب نے جو ہے وہ جوائن کیا ہے، یہ اے این پی کے رہنما تھے، سیکٹری انفارمیشن تھے، اور انہوں نے اپنی پارٹی چھوڑ کر پی ایم ایل این کو جوائن کر لیا ہے، کیونکہ اے این پی کی اب ساری کی ساری سیاست صرف اینٹی عمران خان رہ گئی ہے. نہ ان کا کوئی نظریہ بچا، نہ ان کی کوئی جماعت بچی، نہ ان کے پلے ککھ ہے. حالات ان کے یہ ہو گئے ہیں کہ ان کا کوئی بھی بندہ الیکشن نہیں جیت پا رہا. اور جو ایک اور بڑی ان کی عجیب و غریب بے عزتی ہوئی وہ یہ ہوئی کہ ان کی پارٹی کا جو سربراہ ہے وہ جا کر بلوچستان سے، عوامی نیشنل پارٹی ہے، خیبر پختونخوا کی پارٹی ہے، جو پارٹی کا سربراہ ہے وہ جا کر بلوچستان سے سینیٹر بن کے آتا ہے. تو اس سے بڑی شرمندگی تو اور کوئی ہو نہیں سکتی. تو وہاں ان کو آئیڈیا ہو گیا تھا اس پارٹی کو کہ اب اس پارٹی کا وجود قائم نہیں رہ سکتا، لہذا پاکستان تحریک انصاف کا مقابلہ کرنا ہے تو کسی اور بڑی جماعت میں جانا چاہیے. تو وہ پھر زاہد خان صاحب بھی چلے گئے پی ایم ایل این کے اندر. اب نواز شریف صاحب کا جو بیان ہے کہ سیاسی بحرانوں میں ملک کو دھکیل دیا جاتا ہے، تو سب سے زیادہ ایسا کس نے کیا؟ یعنی یہ ہمیشہ اسٹیبلشمنٹ کرتی ہے، لیکن میاں نواز شریف صاحب نے ہمیشہ اپنے مخالفین کے خلاف سیاسی بحران تیار کیے، چاہے وہ آئی جی آئی کی صورت میں انہوں نے کیا ہو، چاہے وہ انہوں نے جنیجو کی پیٹھ میں چھڑا گھونپا ہو، چاہے 2 مرتبہ انہوں نے بے نظیر کی حکومت گرائی ہو، چاہے انہوں نے آصف علی زرداری کی حکومت کے خلاف جو ہے وہ پوری کمپین چلائی ہو اور پوری سازش کی ہو، چاہے اس کے بعد انہوں نے عمران خان صاحب کی حکومت کو گرایا. تو سب سے زیادہ مرتبہ لوگوں کی حکومتیں گرانے میں اسٹیبلشمنٹ کے بعد اگر کسی کا ریکارڈ ہے تو وہ میاں نواز شریف صاحب کا ہے کہ سب سے زیادہ انہوں نے حکومتیں گرائی ہیں لوگوں کی. حالانکہ ان کی جو حکومت تھی اس کو 5 سال پورے کروائے گئے 2013 سے لے کر 2018 تک. حالانکہ عوام اس وقت بھی کہتی تھی کہ ارلی الیکشن کروا لے، لیکن ان کو 5 سال مکمل کرنے دیے گئے. اور اس کے بعد جو پاکستان تحریک انصاف کی حکومت آئی تو پھر میاں صاحب نے ایک دفعہ سازش کی اور پھر حکومت گرا دی. تو چلتی ہوئی جمہوریت اور چلتی ہوئی حکومتوں کے تسلسل کو جو سب سے زیادہ پاکستان میں کسی نے نقصان پہنچایا تو میاں نواز شریف صاحب نے پہنچایا. میاں صاحب کو یہ بات سمجھنی پڑے گی کہ وہ اس سلسلے کو بند کرے تاکہ پاکستان آگے بڑھ سکے. اور یہ اسی چیز نے آج میاں صاحب کی سیاست کو وہاں پہنچا دیا ہے کہ وہ حکومت میں ہونے کے باوجود بیچارے یہ پلان کرتے رہتے ہیں کہ جلسہ کیسے کریں، لوگوں میں کیسے جائیں، عوام سے کیسے ملیں. اب جب یہ عوام میں نکلیں گے تو انہیں پتا چلے گا کہ عوام ان کے بارے میں کیا سوچتی ہے اور عوام کی ان کے بارے میں کیا رائے ہے. میں سن رہا تھا منصور علی خان صاحب کے پروگرام میں کچھ نوجوانوں کو، تو میں حیران ہو رہا تھا سن کر. نوجوان اتنے کرسٹل کلیئر ہیں کہ وہ ون سائیڈڈ اوپینین دے رہے ہیں. بہت کم شاد و نادر کوئی بچہ یا کوئی بچی نکلتی ہے جو یہ کہتے ہیں کہ ہم پی ایم ایل این کی کارکردگی کے اوپر کچھ مطمئن ہے یا ہمیں لگتا ہے کہ یہ بہتری لے آئیں گے. اکثریت جو ہے، یعنی اگر میں آپ سے یہ کہوں کہ وہ 70% سے زیادہ، تو اس سے بھی زیادہ ہے، بلکہ یعنی 100 بچوں میں سے میرے خیال میں 80% سے زیادہ بچے ایک طرف کھڑے ہوتے ہوں گے، اور اکا دکا بچے ہوتے ہیں جو کہیں یہ کہہ دیں کہ جناب پی ایم ایل این سے انہیں کوئی امید باقی ہے. تو یہ حالات ان کی جماعت کے پیدا ہو چکے ہیں اور بدقسمتی سے انہوں نے اپنے ساتھ یہ سارا ظلم خود کیا ہے. اب پبلک میں کیسے جائیں اور پبلک میں جا کے پبلک کو فیس کیسے کریں، یہ تو عید کے بعد جب میاں صاحب نکلیں گے تب پتہ چلے گا. دعوے تو انہوں نے پہلے بھی بہت کیے ہیں، بار بار کہتے ہیں کہ میاں صاحب کو پھر سے لانچ کر رہے ہیں، میاں صاحب ایک مرتبہ پھر لانچ ہونے جا رہے ہیں. لیکن جو لیڈر ہوتا ہے نا اس کو بار بار لانچ ہونے کی ضرورت نہیں ہوتی. لیڈر خود لیڈر ہوتا ہے، وہ جہاں کھڑا ہو جاتا ہے وہاں لوگ اس کے پیچھے کھڑے ہو جاتے ہیں. لیکن آج میاں نواز شریف صاحب خود اپنے پیروں پہ نہیں کھڑے تو وہ لوگوں کو اپنے پیچھے کہاں کھڑا کریں گے. ناظرین، ایک اور جو ڈیولپمنٹ ہے وہ مہنگائی کی ہے. حکومت جو مرضی کہتی رہے، آپ اپنے کچن کی چیزوں کے اعداد و شمار اٹھا کر دیکھ لیں. پیٹرول کی قیمت ہو، گھی کی قیمت ہو، دالوں کی قیمت ہو، چاولوں کی قیمت ہو، آٹے کی قیمت ہو، یا جو ضروریات زندگی باقی ہیں، بجلی کی اور گیس کی قیمت ہو،
इन तमाम चीज़ों की कीमतों को जब आप प्लस माइनस करके देखते हैं तो इमरान खान के दौर में जो महंगाई थी आज उससे दुगनी से भी ज़्यादा है। हालात को इतना मुश्किल कर दिया गया है आम आदमी के लिए। ऐसे में मेरे ख्याल में इस वक्त पाकिस्तान के सोशल मीडिया पे बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी आयद होती है कि वो आम लोगों की आवाज़ को हुक्मरानों तक पहुंचाए, क्योंकि मीडिया तो ये काम करेगा नहीं। जो आपका रवायती मीडिया है उसको जिस तरह से इश्तिहारात से उनका पेट भरा जा रहा है, रवायती मीडिया कभी भी ये काम नहीं करेगा। लिहाजा पाकिस्तान के सोशल मीडिया की ये जिम्मेदारी बनती है कि वो इस वक्त फौरी तौर पर अवामी राय को इकट्ठा करना शुरू करे और अवामी राय से आगाह करें हुक्मरानों को और सारी सियासी जमातों को और सब लोगों को। इस पर अपोजिशन को भी एक हिकमत अमली बनानी चाहिए। अपोजिशन जमहूरियत की बात करती है, आइन की बात करती है, बाकी चीज़ों की बात करती है, रूल ऑफ लॉ की बात करती है, लेकिन उन्हें महंगाई की बात करनी चाहिए जो आम अवामी मसला है। ये वो इशू है जिसके साथ लोग जुड़े हुए हैं। तो किसान की बात करें, मजदूर की बात करें, गरीब की बात करें, बेरोजगार की बात करें और जो बढ़ती हुई महंगाई है इसके ऊपर जरूर बात करें अपोजिशन, क्योंकि जब वो अवाम की बात करेंगे तभी अवाम को उनकी बात समझ आएगी। नाज़रीन, जो पैसा आया था सैलाब मुतासरीन के लिए, ये $1 अरब की बात हो रही है और ये जो पैसा आया था ये सेनेट की कायमा कमेटी के अंदर इसका हिसाब किताब हुआ है। सेनेटर सैफुल्लाह अबू, ये इमरान खान साहब की जमात से इनका ताल्लुक है और इन्होंने कुछ मामला उठाए कायमा कमेटी के अंदर। उन्होंने कहा सूबा सिंध के अंदर जो ग्रांट आई थी और जो पैसा आया था लोगों के घर तामीर करने के लिए, वो पैसा लोगों के ऊपर खर्च नहीं किया जा रहा। ये पैसा कहाँ जा रहा है इसका कोई हिसाब किताब नहीं है। नाज़रीन, मुझे अच्छी तरह याद है, मैं फ्लड्स के दिनों में जिन इलाकों में गया था, मैंने वहाँ बहुत सारे लोगों के मेरे पास राब्ते थे। जब उन लोगों से हम फीडबैक मांगते हैं तो वो कहते हैं जी हुकूमत ने तो अभी तक कोई काम नहीं किया। तो वो जो इतनी इमदाद आई थी अरबों रुपए की, वो इमदाद गई कहाँ पे, उससे किसका घर बन रहा है? तो यहाँ पे जो आलमी बैंक है उसने $1 अरब दिया था इमदाद के नाम के ऊपर और सिर्फ $24 करोड़ खर्च किए गए हैं। ये जो रिपोर्ट आई है सेनेट में इसके मुताबिक, यानी सिर्फ चौथाई हिस्सा पैसे का जो है वो खर्च किया गया है, लेकिन वो भी कागजों में ही खर्च हुआ है, जमीन पे तो कुछ भी दिखाई नहीं दे रहा। नाज़रीन, एक और खबर है और ये खबर बलूचिस्तान से। सरदार अख्तर मेंगल साहब के ऊपर एक मुकदमा दर्ज किया गया था और वो वैसे सरदार अख्तर मेंगल साहब को जो है कौमी कॉन्फ्रेंस में मौजूद होना चाहिए था, वहाँ पे उन्हें बात करने का मौका मिलना चाहिए था, बल्कि उनको उसमें शिरकत करनी चाहिए थी और आइंदा जब भी कोई ऐसा इवेंट हो तो सरदार अख्तर मेंगल साहब को भी दावत दी जानी चाहिए। अख्तर मेंगल साहब के ऊपर खुसदार में मुकदमा दर्ज किया गया था। खुसदार का जो वर्ड का थाना है वहाँ पे मुकदमा दर्ज किया गया और 1200 मजीद अफराद के ऊपर मुकदमा दर्ज किया गया। वो थाने पहुँच गए गिरफ्तारी देने के लिए कि जनाब आप मुझे गिरफ्तार कर लें। पुलिस ने गिरफ्तार करने से इनकार कर दिया, बल्कि पुलिस डर गई उन्हें गिरफ्तार करने से। तो अख्तर मेंगल साहब ने बताया जनाब ये मुकदमा खाली मेरे ऊपर नहीं किया हुआ, ये कुछ ऐसे लोगों पर किया हुआ है जो बच्चे हैं, माइनर है, कुछ खवातीन के ऊपर भी किया हुआ है मुकदमा, और कुछ ऐसे लोगों पे मुकदमा कर दिया जो इस दुनिया से चले गए, जिनका इंतकाल हो गया। कैसी ज्यादती की गई है वहाँ पे पुलिस की जानिब से। अब अजीबोगरीब हुकूमत है, जिन लोगों को हुकूमत में लाया गया उनका ना सियासत से कोई ताल्लुक है ना आवाम से कोई ताल्लुक है, ज़बरदस्ती लाकर बैठा दिया गया है और उसका नतीजा फिर यही निकलता है कि जो इज्जतदार होते हैं उनकी भी पगड़ी उछलती है, नौजवान भी मुतनफ़र होते हैं। बहरहाल पुलिस ने सरदार अख्तर मेंगल को गिरफ्तार करने से इनकार कर दिया और मुकदमा भी वापस लेने से इनकार कर दिया। वो वहाँ पे आए, उन्होंने मीडिया के साथ बात की और मीडिया से बात करके लोगों को बताने के बाद वापस चले गए। नाज़रीन, अब तक के लिए इतना ही। अपना ख्याल रखिएगा, अपने इस चैनल का भी। अल्लाह हाफ़िज़।